अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, देर आयद दुरुस्त आयद, बिलाखिर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को यह एहसास हो गया है कि उन्हें कहीं से इंसाफ नहीं मिलेगा और बल्कि पूरे पाकिस्तान की जितनी भी ओपोजिशन जमातें हैं उनको यह एहसास हो गया है कि ये फॉर्म 47 का रिजीम जो है ये कानूनी तरीके से तो खत्म नहीं होगा, लिहाजा अब अमली तौर पर डंडे के जोर पर इस हुकूमती ताबूत में आखिरी कील ठोक कर उसे दफनाने का बाकायदा बंदोबस्त कर लिया गया है। इस हवाले से अहम अपडेट्स हैं वो आपके साथ शेयर करूंगा और इसका अमली मुजाहरा देखा भी गया, डंडा चल गया और इस्लामाबाद में पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का डंडा काम कर गया। डंडे की वजह से तहरीके इंसाफ की बात बन गई। इस हवाले से भी कुछ अहम अपडेट्स हैं और कुछ अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं, कुछ होने जा रही हैं। इस हवाले से आपको डिटेल बताऊंगा, एक एक चीज बताऊंगा, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है, अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने हर इंसाफ का दरवाजा खटखटा के देख लिया, लेकिन कहीं से कोई जवाब नहीं मिला। हर जगह पे हर फर्द, हर कानून का रखवाला सत्तू पीकर शायद सो रहा है। अब इस वक्त पाकिस्तान की कौमी असेंबली नामुकम्मल है, इस वक्त पाकिस्तान की सेनेट नामुकम्मल है। इलेक्शन को तकरीबन कोई दूसरा साल चल रहा है, एक साल मुकम्मल हो चुका है और आज तक मखसूस निशिस्तों का फैसला नहीं हो पाया। आज तक आधी से ज्यादा पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के मेंबरान जो है वो आजाद घूम रहे हैं, यानी उनको रिकॉग्निशन नहीं मिली। हालांकि 3 दिन का टाइम होता है, 3 दिन में पार्टी ज्वाइन करनी होती है। आज तक पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का ये फॉर्म 45, 47 वाला मामला हल नहीं हुआ। आज तक 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ जो दरखास्तें हैं उन पर समाअत नहीं हुई। इमरान खान के जो केसेस हैं वो नहीं लग रहे अदालतों में, तो इसके खिलाफ अब जब पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को लगा कि भाई अब कानूनी तरीके से हमें हमारा हक या इंसाफ नहीं मिलेगा, तो अब डंडे का रास्ता अपनाने का पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने सोच लिया है। और ऐसा एक जो मंजर है हमें अडयाला जेल के बाहर देखने को मिला। 6-7 हफ्ते हो गए थे इमरान खान साहब की फैमिली से इमरान खान साहब की मुलाकात नहीं करवाई जा रही थी। हर अदालत का दरवाजा खटखटा के देख लिया, अदालत से ऑर्डर्स लेके देख लिए, परमिशन लेके देख ली, लेकिन जेल सुपरिटेंडेंट जो है वो अदालती अहकामात को, अदालती ऑर्डर्स को जूते की नोक पर मारते थे। कोई आइन, कोई कानून नहीं था, कोई अमलदारी नहीं थी कानून की। फिर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने मंगल के रोज जो है वो डंडा उठा लिया जी। अब पार्लियामेंट से सीधे पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के जो मेंबरान थे वो अडयाला जेल चले गए। केपीके के जो पार्लियामेंटेरियंस हैं असेंबली के, वो अडयाला जेल आ गए और वहां पर एक घुमसान का रन पड़ा, वहां पर धक्कम पेल हुई, वहां पर शदीद नारेबाजी हुई और जवान बहादुर पंजाब पुलिस वो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ वालों को इंडियन एजेंट्स या फिर इंडियन आर्मी के लोग या फिर इंडियन फौजी समझ के या मुल्क दुश्मन समझ के टूट पड़ी उन पर और हुबुल वतनी का, जमा मर्दी का मुजाहरा करते हुए पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लोगों पर टूट पड़ी। खवातीन को घसीटा गया और मेंबरान असेंबली जो है उनके गिरेबान खींचे गए और उनके गले फाड़े गए, कपड़े उनके फाड़े गए, तशद्दुद किया गया। काफी वर्कर्स को गिरफ्तार किया गया इस्लामाबाद में और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का ये प्रेशर देखकर बिलाखिर सिस्टम मान गया, मजबूर हो गया और इमरान खान साहब की 2 बहनों की इमरान खान साहब के साथ मुलाकात करवा दी। अब मुलाकात का अहवाल जो है वो ये है कि इमरान खान साहब खैरियत से हैं बिल्कुल। बाकी जो बातें हुई हैं वो बाद में शेयर करेंगे, फिलहाल उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीजें हैं।
اب جناب ایک اپوزیشن اتحاد کا جو ہے ایک ہے نا، پاکستان تحریک انصاف نے محمود اچکزئی صاحب کی قیادت میں ایک تحریک تحفظ آئین پاکستان ایک اپوزیشن اتحاد بنایا تھا. اب وہ اتحاد جناب ایکٹیو ہو گیا ہے، جسے بہت پہلے ہونا چاہیے تھا لیکن اب ہوا ہے، اور انہوں نے ایک 16 نکاتی ایجنڈا پیش کر دیا ہے، ایجنڈا بنا لیا ہے، اور ایجنڈا جو ہے وہ اس حکومت کے تابوت میں آخری کیل ہے. میں پوری آپ کو ڈیٹیل پڑھ کے سنا دیتا ہوں. اپوزیشن اتحاد کے 16 نکاتی ایجنڈے میں موجودہ حکومت کے خاتمے سمیت نئے الیکشن اور آئینی جو ہے وہ ڈھانچے کی تفصیلات شامل ہیں. تفصیلات کچھ یوں ہے کہ ایجنڈے کے مطابق اپوزیشن 2024 کے انتخابات کو مکمل مسترد کرتی ہے اور آزاد الیکشن کمیشن کے تحت نئے انتخابات کا مطالبہ کرتی ہے. اپوزیشن بنیادی آئینی حقوق کے نفاذ کا مطالبہ کرتی ہے. اپوزیشن پیکا ایکٹ اور آزادی اظہار پر تمام قدغنوں کو مسترد کرتی ہے، جبکہ 26ویں آئینی ترمیم ختم کرنے اور پرامن احتجاجی سیاست کی اجازت کا مطالبہ کرتی ہے. اسی طرح اپوزیشن موجودہ حکمرانوں کی قانون سازی کو مکمل طور پر مسترد کرتی ہے اور عسکری فورسز کو آئین کی حدود کی پابندی کا مطالبہ کرتی ہے. اپوزیشن دہشت گردی کی بھرپور مذمت کرتے ہوئے نیشنل ایکشن پلان کے مکمل نفاذ کا مطالبہ کرتی ہے. ایجنڈے میں اپوزیشن نے معاشی مشکلات کے تناظر میں حکومتی اخراجات میں کمی کا مطالبہ کیا ہے، جبکہ ٹیکس سے متعلق وہ پالیسیاں جو کاروبار اور مڈل کلاس کو متاثر کرتی ہیں انہیں ختم کرنے کا مطالبہ کیا ہے. عدلیہ کی آزادی کو یقینی بنایا جائے اور ججز کو ہراساں کرنا بند کیا جائے، جبکہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کے خط کو سنجیدہ لیتے ہوئے ٹرانسفر اور پوسٹنگ واپس لی جائے. پانی کی تقسیم میں برابری کے اصول کو مد نظر رکھا جائے. اپوزیشن سندھ اور چولستان میں نہریں بنانے کے فیصلے کو مسترد کرتی ہے. ایس آئی ایف سی کے فیصلے صوبائی خود مختاری پر کاری ضرب ہیں، لہذا اپوزیشن صوبائی حکومت کے تحفظ کو یقینی بنانے کا مطالبہ کرتی ہے. اچھا، یہ سب کرتے کرتے اب یہ کرنے کیا جا رہے ہیں اس حوالے سے دیکھتے ہیں. اور جی اب محمود خان اچکزئی صاحب کہتے ہیں اس حوالے سے کہ تقریب سے انہوں نے خطاب کیا اور اس میں انہوں نے کہا کہ تمام سیاسی جماعتیں مل کر قومی حکومت بنائیں اور پاکستان کو بچائیں، یہ ملک کو اکٹھا کرنے کا وقت ہے. اور پھر جناب یہ اب ایجنڈا اب ہوگا کیا؟ اب جی 18 مئی کو جی ڈی اے نے اعلان کیا ہے سندھ میں اکٹھا ہونے کا اور اس میں ایک بھرپور طاقت کا مظاہرہ کرنے کا. اس میں یہ اپوزیشن اور پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اس میں شامل ہو جائے گی، اور 10 لاکھ بندہ نکالنے کا جو ہے وہ انہوں نے پلان کیا ہے. اس کے ایک تو یہ ہو گیا، اب وہ 10 لاکھ بندہ جو ہے وہ ساری اس چیز کا مطالبہ کرے گا. 10 لاکھ بندہ، اور ایسے وقت میں جب ملک میں یہ جنگی حالات چل رہے ہیں اور یہ ایجنڈا ابھی بنایا ہے، اس کو امپلیمنٹ کیسے کرنا ہے. اب ظاہر سی بات ہے اس حوالے سے ایک تحریک چلے گی اور یہ سارے اب اکٹھے ہو چکے ہیں. جو تصویر میرے سامنے ہے اس میں محمود اچکزئی صاحب ہیں، اس میں شاہد خاقان عباسی ہیں، سلمان اکرم راجہ اور باقی جو اپوزیشن کی جماعتوں کے لوگ ہیں وہ اس میں اس وقت شامل ہیں. تو اب یہ ڈنڈے کے زور پر اب عوامی طاقت سے جو ہے یہ سارے فیصلے کروائیں گے یا پھر ریورس کروائیں گے، بالکل اسی طرح سے جس طرح سے عوامی طاقت نے سسٹم کو مجبور کیا اور اس نے عمران خان صاحب سے ملاقات کروائی. ورنہ دیکھیں 5 ہفتوں سے عمران خان صاحب کی بہنیں آتی تھی، ان کو کبھی گرفتار کر لیا جاتا تھا، کبھی ان کو دھکے دے کے وہاں سے نکال دیا جاتا تھا، کبھی اڈیالہ جیل کے گیٹ تک جانے ہی نہیں دیا جاتا تھا. اور آج جب ڈنڈا اٹھایا، جب زور دکھایا ہے تو آج ملاقات کروا دی ہے. اب یہاں پر اب یہ جو اپوزیشن اتحاد ہے اس نے جو ایجنڈا پیش کیا ہے، اب ایجنڈے کی امپلیمنٹیشن کے لیے انہوں نے جی زور لگانا ہے. اب یہ زور کس طرح سے لگاتے ہیں؟ ظاہر سی بات ہے ایک تحریک چلائیں گے اور اس کے ذریعے پھر یہ حکومت جو ہے
اگر یہ جو انہوں نے پلان بنایا ہے اگر امپلیمنٹ کر لیتے ہیں تو آج والا سینیریو ہوگا کل والا کہ یہ شہباز حکومت جو ہے اس کے خلاف یہ آخری تحریک ثابت ہوگی. جو بھی اپڈیٹ ہوگی بہرحال آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گا. اس کے لیے ضروری ہے کہ یہ چینل آپ کا اپنا ہے, اگر ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے اور مجھے اجازت دیجئے. اللہ حافظ.